अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद कि आप सब लोग बखैर होंगे। अल्लाह पाक हम सबको सलामत रखे, माह रमज़ान के फ़यूज़ व बरक़ात से हम सबको माला माल फरमाए। आज मैं एक अहम मसला पर गुफ्तगू करने का इरादा रखता हूँ। ज़कात वाजिब होने के लिए कितनी बातें शर्त हैं उसको बयान करने वाला हूँ। बड़ा अहम मसला है, ज़कात का बुनियादी मसला है, इसीलिए मैं आप सबसे गुजारिश करूँगा कि ज़रूर सुनिएगा। इंशाअल्लाह आपके इल्म में इजाफ़ा होगा, मालूमात में इजाफ़ा होगा। तो आइए सबसे पहले हम ज़कात का माना और उसकी तारीफ़ समझते हैं, ज़हन नशी करते हैं। चुनांचे बहारे शरीयत पांचवा हिस्सा ज़कात का बयान सदरुश शरिया हुजूर अल्लामा मुफ्ती अमजद अली अलैहि रहमा तहरीर फरमाते हैं, ज़कात शरीयत में अल्लाह के लिए माल के एक हिस्सा का जो शरअ ने मुकर्रर किया है उसको किसी फ़कीर को देकर मालिक कर देना है। और वो फ़कीर न हाशमी हो न हाशमी का आज़ाद करदा ग़ुलाम, और अपना नफ़ा उससे बिल्कुल जुदा कर ले। जी 2.5% आपको ज़कात निकालनी है। 100 रुपया में 2.5 रुपया आपको ज़कात देनी है। 1000 में 25 रुपये, 1 लाख में 2500 रुपये आपको ज़कात देनी है ना। तो इतने माल को निकाल कर आप किसी फ़कीर को उसका मालिक बना दिए और फिर अपना नफ़ा उससे कुछ नहीं रखे कि हम भी उसमें नफ़ा कमाएं, नहीं। तो ये ज़कात है। वजूब ज़कात के लिए चंद शराइत हैं, 10 शर्तें हैं। ज़कात वाजिब होने के लिए 10 चीज़ें शर्त हैं, तफसीली के साथ आप समाअत फरमाइए। पहली शर्त है मुसलमान होना। काफिर पर ज़कात वाजिब नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह अगर कोई काफिर अल्लाह के फजल व करम से मुसलमान हो गया तो हालत कुफ्र में वो मालदार था, मगर काफिर पर चूंकि ज़कात वाजिब नहीं, इसलिए ज़कात अदा नहीं किया था। अब मुसलमान हो गया तो उसको ये हुक्म नहीं दिया जाएगा कि ज़माने कुफ्र में, हालत कुफ्र में तुमने जो ज़कात अदा नहीं की थी उसे अदा कर, ये हुक्म नहीं दिया जाएगा। और अलायाज़ बिल्लाह कोई मुसलमान मुर्तद हो गया, जी इर्तिदाद इख्तियार कर लिया, कोई कलमे कुफ्र बोल दिया, ईमान से फिर गया, ईमान से हाथ धो लिया, या ये कि बद मजहबी इख्तियार कर ली, गुमराह हो गया, मुर्तद हो गया, तो ज़माने इस्लाम में जिन मालों की वह ज़कात नहीं दिया था वो साक़ित हो गई। कुफ्र और इर्तिदाद इख्तियार करने के बाद उसे हुक्म नहीं दिया जाएगा कि पिछली ज़कात अदा कर। ये पहली शर्त है। दूसरी शर्त है बुलूग, और तीसरी शर्त है अक्ल, यानी बालिग होना, आकिल होना, अक्लमंद होना, ये शर्त है। नाबालिग पर ज़कात वाजिब नहीं। जी नाबालिग मालिक निसाब है, मीरास में उसको माल मिल गया, नाबालिगा बच्ची है, उसके नाना मामू वगैरह ने, किसी और ने तोहफा में उसको कुछ जेवरात दे दिया जो निसाब को पहुंच जाती है, फिर भी उस पर ज़कात वाजिब नहीं है। और अकल भी होना ज़रूरी है। पागल पर ज़कात वाजिब नहीं। मान लीजिए कोई पूरा साल जुनून में ही रहता है, उसका पूरा साल जुनून में गुजर जाता है, पागलपन में गुजर जाता है, उसके पास दौलत के अंबार है, वो मालिक निसाब है, तो उस पर ज़कात वाजिब नहीं। हाँ, पूरा साल जुनून में नहीं गुजरता, शुरू साल और आखिर साल में जुनून में रहता है, पागल हो जाता है, मगर बीच में इफाका होता है, तंदुरुस्त सही रहता है, तो फिर उस पर ज़कात वाजिब है अगर वो मालिक निसाब है। ठीक। और नंबर 4 आज़ाद होना।
غلام پر زکوٰۃ واجب نہیں، اگرچہ وہ معزون ہو، اگرچہ آقا نے اس کو اجازت دی ہو۔ نمبر 5، مال بقدر نصاب ہو۔ جی جو نصاب میں نے بتایا ہے، میرا بیان ایک زکوٰۃ کا مدلل مفصل بیان پیغام عظمت رضا چینل میں موجود ہے، اس کی ڈسکرپشن آپ کو یہاں مل جائے گی، پہلے لسٹ میں اس کا بیان آپ کو مل جائے گا۔ میں نے وہاں مفصل طور پر بیان کیا ہے۔ سرسری نظر سے بتاؤں، 7.5 تولہ سونا یا 52.5 تولہ چاندی یا دونوں کو ملا کر 52.5 تولہ چاندی کی قیمت ہو، یا مال تجارت اتنا ہو کہ 52.5 تولہ چاندی آپ خرید سکیں، تو آپ مالک نصاب ہیں۔ لہذا اگر اتنا ہے تو زکوٰۃ واجب، اور اگر اس سے کم ہے تو زکوٰۃ واجب نہیں۔ نمبر 6، پورے طور پر اس کے ملک میں ہونا۔ مال نصاب کا پورے طور پر ملک میں ہونا، ملکیت میں ہونا، یعنی آدمی کے قبضہ میں ہونا۔ اگر پورے طور پر مالک نہیں ہے، پھر وہ مالک نصاب ہے تو زکوٰۃ واجب نہیں، یعنی مالک نصاب کے برابر مال ہے، مگر مال اس کے قبضہ میں نہیں ہے، پورے طور پر اس کی ملکیت میں نہیں ہے۔ جیسے مال گم ہو گیا، یا مال دریا میں گر گیا، یا کسی نے غصب کر لیا، اور غصب پر کوئی گواہ بھی نہیں ہے، چوری کر لیا، جی، یا جنگل میں کہیں دفن کیا اور بھول گیا کہ کہاں دفن کیا تھا، یا کسی انجان آدمی کے پاس امانت میں رکھا اور بھول گیا کہ وہ کون ہے، یا کسی کو قرض دیا اور قرض لینے والا انکار کر دیا کہ مجھے تو نے قرض میں نہیں دیا ہے، اور اس پر کوئی گواہ بھی نہیں ہے، تو معلوم یہ ہوا کہ ان مالوں پر پورے طور پر ملکیت نہیں ہے، مال اس شخص کے قبضہ میں نہیں ہے۔ تو جب تک یہ مال نہیں مل جاتے ہیں تب تک زکوٰۃ واجب نہیں، اور جب مل جائیں گے اور وہ نصاب کو پہنچ جائے تو زکوٰۃ دینی پڑے گی۔ جی، جب تک مال نہیں ملا، 2 سال گزر گئے تو ان 2 سالوں کی زکوٰۃ ملنے کے بعد بھی دینی نہیں پڑے گی۔ اب مل گئے مال تو اب زکوٰۃ شروع ہوگی، زکوٰۃ اس پر واجب ہوگی۔ ایک اہم مسئلہ سنیے گا آپ، کوئی شخص مالک نصاب ہے، جی، اس کے پاس زیورات ہیں، 52.5 تولہ چاندی ہے، 7.5 تولہ سونا ہے، مگر یہ زیورات خود اس کے پاس نہیں ہے، بلکہ وہ گروی میں کسی کو دے رکھا ہے، کسی کو بندھک میں دے رکھا ہے، تو اب اس کی زکوٰۃ واجب ہوگی کہ نہیں؟ تو یاد رکھیے گا، اسی بہار شریعت حصہ پنجم میں صدر الشریعہ علی رما تحریر فرماتے ہیں، شیء مرہون کی زکوٰۃ نہ مرتہن پر واجب ہے نہ راہن پر۔ جی، یہ بندھک جو آپ رکھے ہیں، تو مان لیجئے زید بکر کو گروی میں 52.5 تولہ چاندی دے رکھا ہے، تو اب یہ 52.5 تولہ چاندی کی زکوٰۃ نہ تو زید پر واجب ہے اور نہ ہی بکر پر، نہ گروی دینے والے پر نہ گروی میں لینے والے پر، دونوں پر زکوٰۃ واجب نہیں۔ یہاں تک کہ 2-3 سال کے بعد چھڑایا تو جب تک رکھا تھا تب تک کے لیے زکوٰۃ نہیں، جتنے سال رکھا تھا ان سالوں کی زکوٰۃ نہیں، اب چھڑایا ہے تو اب آگے سال اگر ہو جاتا ہے، سال مکمل، تو زکوٰۃ دینی پڑے گی، ورنہ نہیں۔ نمبر 7، نصاب کا دین سے فارغ ہونا۔ جی، عام مسئلہ ہے، لوگ بہانہ بھی بہت بناتے ہیں کہ میرے پاس اتنے زیورات ہیں، اتنے پیسے ہیں، مگر مجھ پر اتنا سارا قرض ہے۔ جی، تو اگر قرض ہے کہ قرضہ چکانے کے بعد نصاب کے برابر مال نہیں بچتا ہے تو زکوٰۃ واجب نہیں ہے۔ اب مان لیجئے کہ زید مالک نصاب ہے، لیکن اس پر اس کی بیوی کا دین مہر باقی ہے۔ جی، 52.5 تولہ چاندی یا اس کی قیمت یا اتنی مال تجارت زید کے پاس ہے،
मगर उसका दैन महर बहुत ज्यादा है। जैसा कि बंगाल, बिहार, यूपी में लाखों रुपए दैन महर बांधते हैं, 1 लाख, 2 लाख, 10 लाख तक, जैसी हैसियत वैसी ज्यादा, और कुछ तो नामवरी के लिए रख देते हैं। अल्लाह की पनाह, अल्लाह पाक ने हिदायत दे हम सबको। तो जैद मालिक निसाब यानी 52.5 तोला चांदी का मालिक है, मगर उस पर उसकी बीवी का 2 लाख रुपए दैन महर बाकी है। तो अब जैद अगर 2 लाख रुपए अदा कर लेता है तो उसके बाद तो निसाब रहता ही नहीं है, तो ज़कात वाजिब होगी कि नहीं? तो मसला सुनिएगा। बहारे शरीयत हिस्सा पंजुम ज़कात का बयान सदरुल शरिया अलैहि रहमा तहरीर फरमाते हैं, जो दैन मिआदी हो वो मजहबे सही में वजूबे ज़कात का माने नहीं, चूंकि आदतन इसका मुतालबा नहीं होता, दैन महर का मुतालबा नहीं होता। लिहाजा शौहर के जिम्मा कितना ही दैन महर हो, अगर वो मालिक निसाब है तो ज़कात वाजिब है, खुसूसन महरे मुअख्खर जो आम तौर पर यहाँ राइज है, जिसकी अदा की कोई मियाद नहीं, कोई वक्त मुकर्रर नहीं, इसका मुतालिबा तो औरत को भी नहीं होता, औरत को इसके मुतालिबा का इख्तियार ही नहीं जब तक कि मौत या तलाक वाक़े ना हो। लिहाजा ये दैन महर वजूबे ज़कात का माने नहीं है। जी समझ में आ गया मसला? 2 लाख रुपए दैन महर का कर्जा है, तो ये वाला कर्जा की वजह से ज़कात का वजूब साक़ित नहीं होगा, बल्कि इसके अलावा अगर जैद के पास इतना माल है कि वो 52.5 तोला चांदी खरीद सकता है तो उस पर ज़कात वाजिब है। एक मसला और सुन लीजिएगा, कर्जा की बात आई तो हरे शरीयत हिस्सा पंजुम ज़कात का बयान सदरुल शरिया अलैहि रहमा 21वां मसला के तहत तहरीर फरमाते हैं, दैन उस वक्त ज़कात का माने है जब ज़कात वाजिब होने से पहले का हो, और अगर निसाब पर साल गुजरने के बाद हुआ तो ज़कात पर उस दैन का कुछ असर नहीं। जी इसको थोड़ा करीब से समझिए। मान लीजिए हम साल रमज़ान शरीफ से रमज़ान शरीफ जोड़ते हैं। पहले रमज़ान शरीफ को जैद 52.5 तोला चांदी या उसकी कीमत का मालिक था, मालिक निसाब था। अब पूरा साल गुजर गया, फिर पहला रमज़ान शरीफ का आ गया। अब इतने दरमियान वो उस पर कोई कर्जा नहीं था। 2 रमज़ान शरीफ को या उसके बाद वो किसी से 50,000 1 लाख रुपए कर्जा ले लिया किसी मजबूरी के तहत, तो 1 साल गुजर गया निसाब को। अब उसके बाद वो कर्जा लिया तो ये कर्जा वजूबे ज़कात से माने नहीं होगा। जी साल गुजरने से पहले वो कर्जा लिया है तो उस कर्जा को चुकाने के बाद अगर निसाब के बराबर माल बचता है तो ज़कात वाजिब होगी। अगर साल गुजरने के बाद लिया है और वो चाहता है कि इस कर्जा चुकाने के बाद मेरे निसाब के बराबर माल नहीं बचेगा, ज़कात वाजिब नहीं होगी, तो ऐसा नहीं होगा, ज़कात वाजिब होगी। अगर ज़ैद पर 1 लाख कर्जा है और उसके पास 1.5 लाख रुपए की मिल्कियत है हाजत असलिया के अलावा, अभी हाजत असलिया बयान करूंगा, तो 1 लाख रुपए कर्जा देने के बाद भी 50,000 रुपए बचा उसके पास। अगर इन 50,000 से वो 52.5 तोला चांदी खरीद सकता है, 50,000 में 52.5 तोला चांदी मिल सकती है, तो गोया कि वो मालिक के निसाब है। इन 50,000 रुपए की वह ज़कात देगा और 1 लाख रुपए कर्जा में दे देगा। ठीक है। नंबर 8, निसाब का हाजत असलिया से फारिग होना। जी हाजत असलिया किसको कहते हैं? तो बहारे शरीयत में तारीफ लिखते हैं, जिसकी तरफ जिंदगी बसर करने में आदमी को ज़रूरत है वो हाजत असलिया है। जैसे रहने सहने का मकान, जाड़े गर्मियों में पहनने के कपड़े,
گھر کے خانہ داری کے لیے ساز و سامان، جی گھر کی ضروریات کے لیے کھانا خوراکی، اناج، گیہوں، دھان، چاول وغیرہ، جی سبزی وغیرہ، اور سفر کے لیے سواری کے جانور، اور ابھی جانور بلکہ موٹر سائیکل وغیرہ، ماروتی کار وغیرہ، یہ جو آپ اپنے گھر میں سواری کے لیے رکھیں، یہ سب ضروریات کے سامان ہے۔ پیشہ وروں کے اوزار، ہتھیار وغیرہ، اور کارخانہ وغیرہ میں جو مشینیں ڈالے ہوئے آپ، وہ مشینیں، یہ سب حاجت اصلیہ میں ہے۔ ان کے علاوہ اگر 52.5 تولہ چاندی یا 7.5 تولہ سونا کا آپ مالک ہیں تو آپ پر زکوٰۃ واجب ہے، ورنہ زکوٰۃ واجب نہیں۔ نمبر 9، مال کا نامی ہونا۔ نامی ہونا یعنی مال بڑھنے والا ہو، حقیقتاً ہو یا حکماً ہو۔ اگر بڑھانا چاہیں آپ تو وہ مال بڑھ سکے تو اس پر زکوٰۃ واجب ہے۔ خلاصہ کلام یہ کہ 3 قسم کے مالوں پر زکوٰۃ واجب ہے۔ نمبر 1 سمن، جیسے سونا چاندی۔ نمبر 2 مال تجارت، کاروبار کا سامان۔ اور نمبر 3 سائمہ، یعنی چرائی پر چھوٹے جانور۔ ہمارے گھر میں ہل جوتنے کے لیے جو جانور ہیں، دودھ پینے کے لیے گائے وغیرہ، یہ نہیں، بلکہ کاروباری کے لیے، دھندا پانی کے لیے کوئی جانور وغیرہ خرید کے رکھا ہے اور چرانے کے لیے چھوڑ دیا ہے تو ان جانوروں پر بھی زکوٰۃ واجب ہے۔ اور نمبر 10 سال گزرنا، جس کو حولان حول کہتے ہیں۔ نصاب پر سال گزرنا شرط ہے۔ مان لیجئے ایک رمضان شریف سے ایک رمضان شریف ہم جوڑتے ہیں، یہ پورا سال ہے نا، عربی اعتبار سے چاند کے حساب سے 12 مہینے کا سال، جی انگریزی حساب سے نہیں، اس سال کا اعتبار ہے، چاند کے سال کا۔ اب سال گزرنا ضروری ہے۔ اب مان لیجئے کوئی رمضان شریف سے ابھی تک وہ مالک نصاب نہیں تھا، بلکہ رمضان شریف سے کچھ دنوں پہلے، یا یہ کہ 4 5 6 مہینہ پہلے، 10 مہینہ پہلے اس کے پاس اتنا مال آ گیا، تو ابھی سال مکمل نہیں ہوا تو زکوٰۃ واجب نہیں۔ اب ایک شخص مالک نصاب ہے، جی پہلے سے وہ مالک نصاب ہے، اور پھر رمضان شریف شروع ہونے سے پہلے 1 مہینہ 2 مہینہ بلکہ 2-4 دن پہلے بھی 1-2 لاکھ روپے آ گیا، تو ان پر یہ 1-2 لاکھ روپے کی زکوٰۃ بھی ادا کرنی پڑے گی۔ جی ایسا نہ سمجھے کہ سال بھر سے جو میرے پاس مال دولت ہیں صرف اسی پر زکوٰۃ ہے۔ آپ مالک نصاب ہیں، سال ان مالوں پر گزر چکا ہے، ابھی رمضان شریف سے پہلے پھر آپ کے پاس کچھ مال آ گئے تو ان نئے مالوں پر سال گزرنا ضروری نہیں، بلکہ ان نئے مالوں کو بھی انہی مالوں میں داخل کر دیا جائے گا اور پورے مالوں کی زکوٰۃ واجب کرنی پڑے گی۔ جی اب ایک مسئلہ اور سن لیجئے، زکوٰۃ ادا کرتے وقت یا زکوٰۃ کا مال علیحدہ کرتے وقت، الگ کرتے وقت زکوٰۃ کی نیت شرط ہے۔ مان لیجئے کوئی سال بھر خیرات کرتا رہا، غریبوں، بیواؤں، یتیموں، مسکینوں کی مدد کرتا رہا، زکوٰۃ کی نیت نہیں کی تھی، اب رمضان شریف میں وہ جوڑ رہا ہے کہ یار میں نے تو لاکھوں روپے کسی غریب بچی کی شادی میں دے دیا ہے، کسی یتیم کی مدد میں دے دیا ہے، لہذا میری زکوٰۃ ادا ہو گئی، تو یاد رکھیے گا زکوٰۃ ادا نہیں ہوگی۔ زکوٰۃ دیتے وقت یا زکوٰۃ کا مال الگ کرتے وقت زکوٰۃ کی نیت شرط ہے، لہذا آپ پہلے ادا کی نیت نہیں کیے تھے، اب کر رہے ہیں تو زکوٰۃ ادا نہیں ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو توفیق رفیق عطا فرمائے، کسی طرح کا بہانہ نہیں کیجیے گا۔ آپ اور ہم خوش نصیب ہیں کہ پروردگار عالم نے ہمیں مالک نصاب بنایا ہے، ہمیں زکوٰۃ ادا کرنے والا بنایا ہے۔ وہ چاہتا تو ہمیں زکوٰۃ لینے والا بناتا، مگر اس کا فضل، اس کا کرم، بے شمار رحمتیں
کہ ہمیں زکوٰۃ ادا کرنے والا بنایا، لہذا آپ خوش رہیں کہ ہمیں زکوٰۃ ادا کرنے والا بنایا ہے، اور یاد رکھیے گا آپ زکوٰۃ ادا کریں گے انشاءاللہ ان مالوں میں برکتیں آئے گی۔ آج اس سال آپ 1 لاکھ روپے کی زکوٰۃ ادا کیجئے، اللہ پاک آپ کو اگلے سال 2 لاکھ روپے کی زکوٰۃ ادا کرنے والا بنائے گا، زیادہ سے زیادہ ادا کرنے والا بنائے گا۔ لہذا کسی طرح کا بہانہ نہیں، قرض ہے، یہ ہے، وہ ہے، بلکہ اللہ نے دیا ہے، آپ اللہ ہی کے راہ میں دیجئے، وہی دینے والا ہے، وہی برکتیں عطا کرنے والا ہے، وہی برکتوں کو چھیننے والا ہے۔ لہذا ہمیں چاہیے کہ ہم مالک نصاب ہیں تو مکمل طور پر اس کی زکوٰۃ ادا کریں۔